रोजों के अयाम का आज पहला इतवार है। साम मुकद्दस खुश नसीब है, खुदा ने हमें ऐसा दिन बख्शा जिसमें खुदा की इबादत कर रहे हैं। नूहा 5 बाब की 7 नंबर आयत पर गौर करते हैं। हमारे बाप दादा गुनाह करके चल बसे और हम उनकी बदकिरदारी की सजा पा रहे हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। जो बाप दादा के गुनाह हैं, 79 ज़बूर यानी 79 ज़बूर में 8 आयत में लिखा हुआ है, हमारे बाप दादा के गुनाहों को हमारे खिलाफ याद ना कर। किससे कहा गया? खुदा से। कौन ये दावा कर सकता है? जो 78 ज़बूर की 8 आयत पर गौर करता है। ये 79 ज़बूर की 8 आयत है और आगे 78 ज़बूर की 8 आयत है। खुदा और अपने बाप दादा की तरह सरकशी और बागी नस्ल ना बने। लिखा है कलाम मुकद्दस में, बागी नस्ल ना बने जिसने अपना दिल दुरुस्त ना किया, जिसने अपना दिल दुरुस्त ना किया। यानी इंसान का दिल तब दुरुस्त होगा जब अच्छी तालीम उसके अंदर होगी। दाऊद कहते हैं, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। बाप दादा हमारे लोग बरेस्किर पाक हिंद जब था तो इंडिया से पाकिस्तान में आए और वहां की तालीम अपने साथ लेकर आए। इसलिए खुदा कह रहे अपने बाप दादा की तरह सरकशी ना करो, क्योंकि बाप दादा के गुनाह इंसान को दबा देते हैं। आज जो बाप दादा गलत काम करते हैं, जादूगरी करते हैं, नशा करते हैं या नशा फरोख्त करने का काम करते हैं, अपनी नस्ल का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इस तरह नस्ल सुधर नहीं सकती। और दूसरे सलातीन के 17 बाब की 14 आयत में लिखा है, बावजूद इसके उन्होंने ना सुना बल्कि अपने बाप दादा की तरह जो खुदावंद पर ईमान नहीं लाए, इसी तरह गर्दन कशी करते रहे। बाप दादा जिस तरह खुदा पर ईमान ना लाए। आप जानते हैं कि मूसा पहाड़ पर है, नीचे कौम बिगड़ी हुई है। क्यों बिगड़ी थी? क्योंकि मिस्र में जो देखा आगे आकर वही किया। नस्ल के लिए अज़रा कहते हैं सीधी राह तलब करो अपने बच्चों के लिए, क्योंकि बाइबल में शहादत है जैसे बाप करता वैसा बेटा करता है। इसलिए दूसरा तवारीख 30:8 में लिखा है, दूसरा तवारीख 30:8 में, तुम अपने बाप दादा की तरह गर्दन कशी ना करो बल्कि खुदावंद के ताबे हो जाओ और उसके मक़दस में आओ। खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो, उसका कहर तुम पर से टल जाए। जब खुदा का कहर इंसान पर आता है, इंसान की करनी की वजह से आता है। तो कलामे पाक में लिखा है, खुदा के ताबे हो जाओ, खुदा के घर में आओ, खुदा की इबादत करो ताकि उसका कहर टल जाए। कुछ लोग अपने अपने घर को छोड़कर खुदा के घर में आना पसंद नहीं करते, उनके दिल खुदा से बागी है। हिजकिय्याह 20:18 में, और मैंने बियाबान में उनके फर्जंदों से कहा, तुम अपने बाप दादा के आइन पर ना चलो। बाप दादा चिराग जलाते थे, बच्चे भी चिराग जलाते हैं। बाप दादा कब्रों पर जाते हैं, बच्चे भी कब्रों पर जाते हैं। खुदा हिजकिय्याह की मार्फत फरमाते हैं, बाप दादा के आइन पर ना चलो और उनके बुतों से अपने आप को नापाक ना करो। ऐसा होता है लेकिन होना नहीं चाहिए, तौबा करनी चाहिए। हम सलीबी गीत जो गा रहे थे उसमें क्या कहते कि तौबा कर लो, गुनाह को छोड़कर यीशु के साथ मेल कर लो। और इसी तरह बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है हिजकिय्याह 32:29 में, अगर किसी घर में बुत परस्ती होती है, किसी दूसरे शख्स को बुत परस्ती से नफरत है, तो सुन ले, हर शख्स अपने ही बेटे और भाई के खिलाफ हो ताकि खुदा तुमको बरकत दे।
ہر شخص اپنے ہی بیٹے اور بھائی کے خلاف ہو تاکہ خدا تم کو برکت دے. میں برکت کیوں نہیں ملتی؟ ہم کہتے جی نومن اور ماس جدا نہیں ہوتا، ایسے لوگ کہتے ہیں. خدا نے یہ کر کے دکھا دیا. ایماندار کے باپ جس میں مرے ہوئے کی گروہوں کو بھیج رہے ہیں سارے، باپ ابراہیم کی گود میں جگہ دے. خدا باپ نے کہا تھا چھوڑ دے اپنی ذات، تم کو میرے لائق نہیں، کیونکہ تارا ابراہیم کا باپ بت پرست تھا. تو خدا کا کلام کہتا ہے مخالف ہو جاؤ اپنے بھائی کے خلاف. احبار 20:26 میں خدا فرماتے ہیں اور قوموں سے الگ کیا ہے خدا نے تم کو. خدا نے دوسری قوموں سے تم کو الگ کیا تاکہ تم میرے ہی رہو، میرے ہی رہو. ایک عالم دین تھے کوٹدو میں، آج وہ پاسٹر لازر ہیں. وہ کسی گھر میں جا رہے تھے، کوئی مذہبی ان کے رسم کو کرنے کے لیے کھڑے تھے. 3 ڈنڈیاں جاتی تھی 2-3 گاؤں کو، لیکن اس کو گاؤں کا نہیں پتا تھا. اس صاحب نے سوچا کس سے پوچھوں، قبرستان کے کنارے پر کھڑا تھا. اس کے دل میں سوچ ہے کہ اگر کوئی مردہ بول سکتا تو میں کسی مردے سے پوچھ لیتا قبر سے کہ مجھے راستہ دکھا دے. یقین کریں غیر قوم کا تھا، اور اس نے کہا کہ کرسچن کتنے اچھے ہیں جن کا زندہ خدا سے پوچھتے ہیں، ہم مرے ہوئے خدا سے پوچھتے ہیں. آج اس کا نام پاسٹر لازر ہے. تو کلام پاک میں لکھا ہے خروج کی کتاب کے 12 باب کی 12 آیت میں، اس لیے میں اس رات ملک مصر میں سے ہو کر گزروں گا، انسان حیوان کے سب پہلوٹوں کو جو ملک مصر میں مار دوں گا، اور مصر کے سب دیوتاؤں کو بھی سزا دوں گا، خدا نے کہا. لیکن خروج 34:7 میں لکھا ہے بلکہ باپ دادا کے گناہ کی سزا ان کے بیٹوں پوتوں کو 3ری 4تھی پشت تک خدا دیتا ہے. بیٹے اور پوتے جن کو اپنے بیٹوں اپنے پوتے پوتیوں سے حمایت ہے، اگر آج وہ ٹیڑھی چال چالیں تو سیدھے ہو جائے، کیونکہ یہ خدا کا کلام کہتا ہے. خدا کہتے سزا دوں گا. اور گنتی 33 اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے اس وقت مصری اپنے پہلوٹوں کو جن کو خداوند نے مار ڈالا تھا دفن کر رہے تھے. خدا ان کے دیوتاؤں کو بھی سزا دی، لیکن خدا کے لوگ آزادی کا پیغام لے کر بحر قلزم کو پار کر رہے تھے. کیوں؟ کیونکہ وہ بال دیوتا کو مانتے تھے، بنی اسرائیل خدا کو مانتے تھے. وہ آزادی دے رہے تھے، غیر معبودوں کے پوجنے والے اپنے بچے دفنا رہے تھے. یہ لکھا ہے پاک کلام میں. اور اس طرح ہم نے یوحنا کی انجیل میں بھی لکھا ہے 5 باب میں اس کی 29 آیت میں، جنہوں نے نیکی کی ہے زندگی کی قیامت کے واسطے جی اٹھیں گے، یعنی زندگی حاصل کرنے کے لیے اٹھیں گے. جنہوں نے بدی کی سزا کی قیامت کے واسطے اٹھیں گے. اٹھیں قیامت کا مطلب جانا، دوبارہ قائم ہونا. وہ سزائیں پانے کے لیے اٹھیں گے. سوچیں اپنی زندگی کے لیے، سوچیں اپنے بچوں کی زندگی کے لیے، اور خدا سے ڈریں. خدا کے مقدس میں آیا کریں، خدا کی عبادت کیا کریں، اپنے دلوں کو درست کریں. ہماری بھلائی ہو، ہماری اولاد کی بھلائی ہو، ہماری اولاد کی بھلائی ہو. 78 میں لکھا ہوا ہے کہ میری تعلیم جو ہے اپنے بچوں کو دو، تمہارے بچے ان کو دو جو ان سے پیدا ہوں گے. یعنی اس تعلیم کو ہم نے ٹرانسفر کرنا ہے دوسری نسلوں میں تاکہ ہماری پوری نسلیں بچیں. بائبل میں شہادت ہے جو خدا کے وفادار 1000 کشتہ خدا ان کو برکت دیتا اور ساتھ دیتا ہے. خدا اپنے کلام مقدس کے وسیلہ سے ہمیں برکت دے تاکہ کلام کے وسیلہ سے ہماری روح دھل جائے، ہمارے دل صاف ہو جائیں، ہماری زندگی میں شفائیں معجزے ہوں، ہمارے گھروں کی لعنتیں دور ہوں، ہمارے کاروباری حالات درست ہوں، اور ہمارے گھروں میں خوشحالی ہے. آمین.